آپ لوگوں سے خصوصی گزارش ہے کہ میرے بھائی سید ارشد جعفری جو ان کا ایکسیڈنٹ میں بہت خطرناک چوٹ آئی اور وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان کی صحت کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ رب العالمین ان کو جلد سے جلد شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، ان کو خوب خوب تندرستی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔